کتب اور اشتہارات مسیح موعود کو تو یقینی اور حتمی مقام حاصل ہے، ان کے بالمقابل ملفوظات پر کس حد تک اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ اگر ملفوظات از مسیح موعود علیہ السلام کی زندگی میں شائع ہو چکے ہوں اور آپ نے ان کے خلاف کوئی بات نہ کی ہو تو اس کو کہتے ہیں بیان تقریری، یعنی تقریر تو نہیں ہوتی، خاموشی اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ وہ بات ٹھیک تھی، ورنہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ضرور اس کی غلطی کا اعلان فرماتے ہیں. لیکن وہ ملفوظات جو آپ کی زندگی کے بعد شائع ہوئے ہیں ان میں شک رہتا ہے، اور اگر تو آپ کی تحریرات کے مطابق ہی ہے مضمون پھر تو کسی شک کی گنجائش نہیں، لیکن اگر کسی تحریر کے خلاف کوئی ملفوظات کی عبارت ہو تو وہ عبارت رد ہونے کے لائق ہے.